गिरा फरोशों की अब खैर नहीं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान का चीनी माफिया को नकेल डालने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर्स को सरकारी रेट पर चीनी की दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत है। सिविल सेक्रेटरीट में डिप्टी कमिश्नर्स के वीडियो लिंक में इजलास में बड़ा फैसला। चीफ सेक्रेटरी का कहना है अवामी मफाद के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं होगा। मुजफ्फरगढ़ में चीनी बहरान सर उठाने लगा। चीनी 190 से 200 रुपए किलो फरोख्त होने लगी। शहरियों की चीखें। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से नोटिस लेने का मुतालबा है। दुकानदारों के मुताबिक डीलर्स ने चीनी की सप्लाई बंद कर रखी है। उधर बहावलनगर के ताजर भी चीनी की बढ़ती कीमत से नाला। सीनियर नायब सदर अंजुमन ताजरान का कहना है किसान को गन्ने की कीमत ही नहीं मिलती। बहावलपुर में मौजा चीनी सरकारी रेट से भी सस्ती। चीनी 179 के बजाय 174 रुपए किलो फरोख्त हो रही है। पोर्टल खुलने के बाद मार्केट में चीनी वाफर मिकदार में है। गन्ने की फसल नहीं आने से चीनी मजीद सस्ती होने की उम्मीद है। रहीम यार खान में गन्ना तैयार, शुगर मिल्स बंद, फसल कहां फरोख्त करें, किसान परेशान हैं। चेयरमैन आल पाकिस्तान किसान फाउंडेशन महमूदुल हक बुखारी कहते हैं इंतजामिया गन्ना 400 रुपए मन खरीदने पर बजिद है। 600 रुपए मन रेट मुकर्रर किया जाए। डीजी खान में मौसम बदलते ही अंडों की कीमत भी बदल गई। 2 रोज में अंडे 25 रुपए दर्जन महंगे। 305 से बढ़कर 330 रुपए दर्जन हो गई। शहरियों का अंडों की बढ़ती कीमत कंट्रोल करने का मुतालबा। एक अनार 100 बेमार पेटी की कीमत पूरे 8,000 रुपए। सब्जी मंडी मुल्तान में अनार महंगा, पेटी 1500 इजाफे के बाद 8,000 रुपए की हो गई। मंडी में अनार 800 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। जनूबी पंजाब में स्मोक के पक्के डेरे। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 178 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान 8वें नंबर पर मौजूद है। रहीम यार खान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 132 पॉइंट्स है। बहावलपुर, डीजी खान, सरगोदा की फिजा भी आलूदा। मियांवाली में एयर क्वालिटी इंडेक्स 190 तक पहुंच गया। शहरी आंखों और गले के अमराज में मुब्तला होने लगे। मुल्तान में धुआं छोड़ती गाड़ियों के गिर्द घेरा तंग कर दिया। सेक्रेटरी आरटीए मोहसिन निसार की हिदायत पर सख्त कार्रवाइयां की गईं। धुआं छोड़ने वाली 3 गाड़ी मालिकान के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। शहरियों को गाड़ियां फिट रखने की हिदायत की गई। हुसैन अगाही मार्केट मुल्तान में तजावजात की भरमार है। दुकानदारों ने 10 से 12 फीट बाहर तक सामान सजा लिया। शहरियों के मुताबिक ऑपरेशन के फौरी बाद तजावजात कायम हो जाती हैं। रिक्शा वालों ने रोड तंग कर दिया है। जलालपुर पीरवाला में कब्जा माफिया की शामत आ गई। तहसील इंतजामिया और पैराफोर्स की मुश्तरका कार्रवाई। 6 करोड़ से जायद मालियत की 300 केनाल सरकारी अराजी वागुजार। लियाकतपुर में रेडीबान पैराफोर्स के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था रेडियां नहीं लगाने दी जा रही, जुर्माने भी किए जा रहे हैं। रेडीबानों को जगह अलॉट है। असिस्टेंट कमिश्नर इब्राहिम मेलादी का मौक़िफ़। बस्ती मलूक पुलिस चौकी लाड़ का अनोखा अंदाज। मुलजिमों के साथ बच्चों को भी चौकी ले आए। बच्चों के मामू का सीपीओ से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। बच्चे मौका पर मौजूद थे, बाद में बुरसा के हवाले कर दिए। पुलिस का मौक़िफ़। ईसा खेल में नस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फ़ाल है। वाटर सप्लाई स्कीम के अहाता में प्लांट लगाया गया था। फिल्ट्रेशन प्लांट नस्ब करने में गैर मयारी मटीरियल के इस्तेमाल का इल्जाम है। शहरियों के मुताबिक प्लांट फ़ाल नहीं हो पाया। एक तरफ शजरकारी, दूसरी तरफ दरख्तों की कटाई जारी है। हासिलपुर में नहर बाग अली किनारे दरख्त काटने का मामला है। निशानदही के बावजूद अमला कार्रवाई से गुरेजा है। इलाका मकीनों ने हुकाम से कार्रवाई करने की अपील कर दी। मुल्तान में मैप्को का नादहिंदगान के खिलाफ सख्त ऑपरेशन।
رننگ اور ڈیٹ ڈیفالٹر سے 96 کروڑ 22 لاکھ روپے ریکور کر لیے۔ میپکو حکام کا نادہندگان کے خلاف شکنجہ مزید سخت کرنے کا اعلان۔ 35 گینگز کے 103 اور 961 دیگر ملزمان گرفتار کیے، 4 کروڑ 76 لاکھ کا مال مسروقہ برآمد کیا۔ ڈی جی خان پولیس نے سہ ماہی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ ملزمان سے ویگو ڈالا، 48 موٹر سائیکلز، 2 ٹریکٹر، 2 رکشے، ترائی زیورات، موبائل فونز، نقدی اور اسلحہ برآمد کیا۔ محکمہ وائلڈ لائف ان ایکشن چولستان میں غیر قانونی شکار کا خاتمہ، 1 جنوری سے اکتوبر تک 306 کیسز رجسٹر کیے، 95 مقدمات درج، مجموعی طور پر 96 لاکھ جرمانہ کیا گیا۔ ملتان ہیلتھ اتھارٹی کا سخت ایکشن، ڈینگی لاروا برآمد ہونے پر آرٹ کونسل پاک سیل، پی ایچ اے کے خلاف ایف آئی آر درج، 10 مقامات پر ڈینگی لاروا ملنے پر شوکوز نوٹس جاری کر دیا۔ بہاولپور میں ڈینگی کے وار لگاتار، بہاول وکٹوریہ اسپتال میں مزید 2 شہریوں میں وائرس کی تصدیق ہوئی۔ سرسادق عباسی اور بہاول وکٹوریہ اسپتال میں ڈینگی کے 2 مریض زیر علاج ہیں۔ اینٹی ڈینگی کاروائیاں نہ ہونے کے برابر ہیں۔ میونسپل کارپوریشن اور فائر بریگیڈ دفاتر سے ڈینگی لاروا برآمد ہوا۔ محکمہ صحت میاں والی خسرہ اور روبیلا کے خاتمے کے لیے متحرک ہے۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر رفیق خان کہتے ہیں ویکسینیشن مہم کی آگاہی کے لیے سیشن شروع کر دیے ہیں، 3 لاکھ بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر احمیار خان کی زیر صدارت اجلاس، بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگانے کے حوالے سے مہم کا جائزہ لیا۔ حفاظتی ٹیکوں سے محروم رہنے کی وجوہات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پولیو مہم میں 0 ڈوز، انڈر ڈوز بچوں کی رپورٹ پیش کر دی گئی۔ گریجویٹ کالج پر خواتین ملتان میں ڈسپنسری قائم، ڈی پی آئی کالجز ڈاکٹر فرید شریف، ڈائریکٹر طاہر سلطان نے افتتاح کیا۔ بنیادی طبی سہولیات، ابتدائی طبی امداد کی سہولیات دستیاب ہوگی۔ ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ذہین انور کا اسپیشل ایجوکیشن سینٹر آف ایکسیلنس اور شیخ خلیفہ پبلک اسکول کا دورہ، خصوصی بچوں سے ملاقات کی اور تعلیمی استعداد کار اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی برائٹ ڈیولپمنٹ کا اجلاس، ایم این اے سردار اظہر خان لغاری نے صدارت کی۔ رحیم یار خان میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور کی بریفنگ۔ میونسپل لائبریری لودھراں کی ابتر حالت ہے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل لیاقت علی کا دورہ، لائبریری کی حالت دیکھ کر سٹاف پر اظہار برہمی، انٹرنیٹ تک موجود نہیں، واش رومز ناقابل استعمال ہیں، ریسرچرز کتابینوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ ملتان میں نگار خانہ کی بحالی 80% کا مکمل کر لیا، نگار خانہ کو پرانی حالت میں بحال کیا جا رہا ہے۔ 30 فٹ گہرے نگار خانے میں پرانے طرز کا فرش اور لائٹنگ کی گئی ہے، گنبد کو بھی پرانے طرز تعمیر کے مطابق بنایا گیا ہے۔ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے زیر اہتمام ڈیٹا فیسٹ آگاہی واک، مقصد عوام میں ڈیٹا کی اہمیت، مؤثر استعمال کے شعور کو اجاگر کرنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان وسیم حامد سندھو نے قیادت کی، افسروں، طلبہ اور سول سوسائٹی نے شرکت کی۔ شیخ زاید میڈیکل کالج رحیم یار خان میں پیرنٹس ٹیچر میٹنگ، پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر سلیم لغاری کی والدین سے ملاقات، تدریسی سرگرمیوں، حاضری اور نصاب کی بہتری پر تبادلہ خیال، والدین کو طلبہ کی کارکردگی بارے آگاہ کیا۔ دھول اڑتی اور فراٹے بھرتی گاڑیوں کا میلہ سجنے کو تیار ہے۔ 10ویں تھل جیپ ریلی میں مصروف، 2 روز باقی۔ چوبارہ میں 190 کلومیٹر ٹریک تیار، دیگر تیاریاں آخری مراحل میں داخل۔ 100 سے زائد ریسرز رفتار اور مہارت کا مظاہرہ کریں گے، نیزہ بازی، کبڈی اور کیٹل شو بھی ہوگا۔ تھل جیپ ریلی کی سرگرمیوں کو حتمی شکل دے دی گئی۔ پہلے روز گاڑیوں کی رجسٹریشن ہوگی، دوسرے روز کوالیفائنگ راؤنڈ ہوگا۔ 8 نومبر کو کوالیفائنگ راؤنڈ چھانگا، مانگا، ٹیلا کوٹدو میں ہوگا۔ 9 نومبر کو کلیا اور کوٹدو میں
بگی اور کوارڈ بائک ریس ہوگی. ثقافتی رات اور انعامات کی تقریب فیصل اسٹیڈیم مظفر گڑھ میں ہوگی. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان پہلا ایک روزہ میچ. گرین شرٹس کو میچ جیتنے کے لیے 264 رنز کا ہدف دیا. ابرار احمد اور نسیم شاہ کی 3 وکٹیں. سائم ایوب نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی. اور نایاب ہیرا چوری کرنے کا مشن. ایکشن تھرلر فلم ناؤ سی می ناؤ یو ڈونٹ کا فائنل ٹریلر جاری. ہالی ووڈ فلم 14 نومبر کو جنوبی پنجاب کے سنما گھروں کی زینت بنے گی.